बड़ा खुदा है। आमीन। जिस खुदा की हम प्रस्तिश करते हैं उसकी सबसे बड़ी क्वालिटी ही ये है कि वो जिंदा खुदा है। हम किसी बुत के आगे नहीं झुकते, किसी बुत की प्रस्तिश नहीं करते, बल्कि हम जिसकी वर्शिप करते हैं वो जिंदा और ला तब्दील खुदा है। आमीन। हालात बदल सकते हैं, सिचुएशन चेंज हो सकती है किसी तरह से भी। जैसे मौसम बदल जाते हैं आजकल, यूएई का मौसम आप जानते हैं कि कैसा चल रहा है, खुदा का शुक्र हो। मतलब सब कुछ बदल सकता है। समंदर, पहाड़, वादियां, सहरा, इंसान, रिश्ते नाते भी बदल सकते हैं। लेकिन अगर कोई नहीं बदल सकता तो वो सिर्फ और सिर्फ खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी है, क्योंकि उसने कहा कि कल, आज, बल्कि अब तक वो यकसा खुदा है। उसकी जो नेचर है उसमें कभी भी चेंजिंग नहीं आती। और यही क्वालिटी है कि वो गुस्से में कुछ और हो और पीछे कुछ और आगे कुछ और हो, ऐसा नहीं है। वो खुदावंदों का खुदा है और उस जैसा खुदा आपकी आवाज चाहूंगा ताकि हम मिलकर मुत्तफिक हो इन बातों पे कि हाँ, हम जो कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। और आज का जो मेरा टॉपिक है वो भी आवाज के ताल्लुक से ही है। और इस बात को समझने की जरूरत है कि आवाजें हमेशा जो है ना हमें परेशान कर देती हैं। और आवाजें कई तरह से हैं और कई तरह से हम सुनते हैं। हमारे मुखालिफ खड़े हो जाते हैं, वो हमें कुछ बोल देते हैं। हमारे पीछे जो बातें की जाती हैं वो भी ऐसी आवाजें होती हैं कि जो हमारे लिए अच्छा नहीं सोचते, है ना। लेकिन अगर हम खुदा की आवाज सुनते हैं तो सिर्फ एक वही आवाज है जो हमें जो है ना एनर्जी अता करती है, पॉजिटिविटी अता करती है और जिसमें हम लाइव तौर से आगे बढ़ सकते हैं। आमीन। और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हमें उन बातों पर ध्यान नहीं देना। अब इब्लीस का सबसे बड़ा जो इंसान के लिए मंसूबा है ना, वो यही है कि वो हमारी ऐसी आवाजें से वो हमारे पास आता है। यानी कि हमारा दिल कुछ कह रहा होता है, हमारा जहन जो है वो कुछ कह रहा होता है, खुदा हमें कुछ अलग से कहता है, लेकिन सिचुएशन हमें कुछ कह रही होती है। लेकिन इन सारी चीजों को पीछे करके जब हम खुदा की आवाज को सुनते हैं तो हम कामयाब होते हैं। आमीन। क्योंकि खुदा के कलाम में ज़बूर कितने हैं? 150 उसके अंदर से बहुत से दाऊद नबी ने लिखे हैं और बहुत से मीर मुगनी ने और आसिफ ने लिखे हैं। तो मैंने जब इस बात के लिए मैं सीख रहा था तो मैंने जब एक ज़बूर 81 साम 81 ज़बूर 81 उसकी पहली वर्ष के अंदर लिखा है कि खुदा के हजूर जो हमारी कुव्वत है, बुलंद आवाज से। किससे? ये भी हमारी अभी वर्शिप ही हो रही है। जरूरी नहीं कि अगर आज हम किसी तरह से कुछ नहीं कर पाए तो अगर हम आज अभी इबादत को अटेंड कर रहे हैं तो ये भी वर्शिप है। जब हम मुत्तफिक होंगे ऊंची आवाज से, जब हमारा आमीन हालेलुया होगा, इसका मतलब है कि हम लोग इस कलाम की बातों पर मुत्तफिक हैं। आमीन हालेलुया। तो खुदा के कलाम में ज़बूर 81 जो आसिफ ने लिखा, और आसिफ आपको पता है कि कौन था? यह दाऊद का बड़ा अच्छा वर्शिप लीडर था। पुराने नामा में इसकी हम हिस्ट्री को देख सकते हैं। ये अगर ये ज़बूर लिख रहा है ज़बूर की किताब में, तो समझे कि ये क्या होगा जिसके वसीला से हम लोग बरकत पाते हैं। और यहां पर खुदा के मैं आपको बताना चाहता हूं, ये आसिफ जो था ये एक बड़ा बेहतरीन वर्शिपर था। ये बड़ा अच्छा बजाने वाला था और इसकी खास ये वर्शिपर्स को ये रेडी करता था और वर्शिप लीड करता था। और एक और इसकी बड़ी खास बात थी, अहद के संदूक के बारे में आप सब जानते हैं कि उसकी क्या वैल्यू है। अहद के संदूक के आगे भी इसकी ड्यूटी थी कि ये वर्शिप कर सके। आमीन। इसीलिए जब ये लिखता है तो क्या लिखता है कि खुदा, और ये लिखारी भी है, ये राइटर भी है,
کیونکہ اس نے زبوروں میں بہت سے زبور اسی نے لکھے ہیں، اور آج جس کی ہم بات کر رہے ہیں وہ یہی ہے، زبور 81۔ پھر میں واپس پڑھنے لگا، لکھا ہے خدا کے حضور جو ہماری قوت ہے، بلند آواز سے کیا کرو؟ گاؤ۔ یعقوب کے خدا کے حضور خوشی کا کیا کرو؟ نعرہ مارو۔ ہم جب مل کر عبادت کرتے ہیں، ضروری نہیں کہ جو پاسٹر ہے وہ اگر یہاں پہ آگے کھڑا ہوا ہے تو ہم لوگ بس سنیں اور چلے جائیں، لیکن جب تک ہم اس سے، آپ کو پتہ ہے اگر کوئی ریسلنگ ہوتی ہے یا کوئی فٹ بال گراؤنڈ ہے یا اگر کرکٹ کھیلا جاتا ہے، جو اس کے فین آئے ہوتے ہیں نا، وہ کھیلنے والے دو ہی ہوتے ہیں نا، ایک پوری ٹیم فیلڈنگ کر رہی ہوتی ہے، بولنگ کر رہی ہوتی ہے، یا دو ٹیمیں آپس میں جب کھیل رہی ہوتی ہیں، لیکن باہر جو آڈینس جو ہوتی ہے نا وہ شور کرتی ہے نا، ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے نا۔ یہ نہیں ہے کہ وہ آتے ہیں وہ صرف دیکھتے ہیں، اپنی ٹکٹ لے کے اپنی ایفرٹس کر کے آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ آتے ہیں اور ان کی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے کہ ہاں ہم اپنے چاہنے والوں کو دیکھ رہے ہیں، وہ کھیل رہے ہیں۔ اسی طرح جب ہم یہاں پہ آتے ہیں نا تو ہم کس کے لیے آئے ہیں؟ ہم یسوع مسیح ناصری کی حضوری کو لینے کے لیے آئے ہیں، ہم برکت کو لینے کے لیے آئے ہیں، اور اگر ہم برکت لینا چاہتے ہیں تو ہمارے اندر بھی ایکسائٹمنٹ ہونی چاہیے کہ خداوند تیرا شکر ہو کہ تو اپنے لوگوں میں موجود ہے اور تو مجھے بلیس کر رہا ہے۔ آمین۔ ہم کیا ہونے آئے ہیں؟ ہم بلیس ہونے آئے ہیں، اور بلیسنگ جو ہے نا وہ ایسے نہیں ملتی، بلیسنگ صرف آج آنے سے نہیں ملتی، بلکہ لکھا ہے کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ زور آور کیا کرتے ہیں؟ زور آور چھین لیتے ہیں۔ برکت چھیننی پڑتی ہے، برکت کے لیے زور مارنا پڑتا ہے، برکت کے لیے جاگنا پڑتا ہے، اور برکت کے لیے شکر گزاری کرنی پڑتی ہے۔ شکر گزاری نہیں کریں گے تو یاد رکھیں کہ آپ کا اپنا نالج، آپ کی اپنی ایفرٹس زیرو ہے، جب تک کہ آپ کے اندر شکر گزاری نہیں ہوگی۔ جب آپ شکر گزاری کریں گے تو جو آوازیں جو ابلیس کی آتی ہے نا، ابلیس نہیں چاہتا کہ ہم شکر گزاری کریں، وہ صرف ہمیں ہمارے اندر اس نے آوازیں ایسی رکھی ہوئی ہیں، ایسی آوازیں ڈالی ہوئی کہ نہیں کچھ نہیں بننا، نہیں کچھ نہیں ہونا، کچھ ہو سکتا ہی نہیں۔ لیکن خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ تو مانگ میں تجھے دوں گا۔ ہم اس آواز کو اگنور کر کے، جس نے وعدہ کیا ہے اس کو ہم اگنور کر رہے ہیں، اور اس آواز کو اپنے اندر لے رہے ہیں جس نے کہا نہیں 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 ہو سکتا، بنتا ہی نہیں ہے نا۔ لیکن خدا جہاں نہیں بوتا، خدا وہاں پر بھی سے کاٹ لیتا ہے۔ آپ کے لیے، آپ کہہ سکتے ہیں میرے لیے، آپ کہہ سکتے ہیں میرے لیے ہاں کا وعدہ ہے، کیونکہ وعدہ یسوع نے کیا ہے۔ بولے بولے بولے، ڈکلیئر کریں اس بات کو، ہاں یسوع نے کیا ہے، کیونکہ وہ وعدہ کس نے کیا ہے؟ کیونکہ یسوع وعدوں کو توڑتا نہیں، لیکن ٹوٹے ہوئے وعدوں کو بھی وہ جوڑ دیتا ہے، ٹوٹے ہوئے انسانوں کو جوڑ دیتا ہے۔ اس کی کوالٹی جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ باپ سے اس نے ہمارا میل کروایا ہے، اپنے بیٹے یسوع کے وسیلہ سے، یسوع کے لہو کے وسیلہ سے ہمارا ملاپ ہوا ہے۔ ہم اس لیے اس کی کیا کرتے ہیں؟ شکر گزاری کرتے ہیں، اور جب ہم لوگ مل کر چلتے ہیں تو یاد رکھیں کہ سفر آسان ہو جاتا ہے، چیزیں نزدیک ہو جاتی ہیں۔ یسوع مسیح کا خدا نے ایک یشوع کو ایک پیٹرن بتایا، ایک طریقہ بتایا۔ یشوع کی کتاب اگر میرے ساتھ نکال سکتے ہیں تو نکال لیجئے، کیونکہ یہاں پر یشوع جو ہے وہ گھبرا رہا تھا، یشوع پریشان تھا۔ موسیٰ کی قیادت کے بعد جب قیادت لیڈر یشوع کو بنایا گیا تو یشوع جو یہاں پہ پریشان تھا کہ خدا میں کیسے کروں گا، کس طرح سے ہوگا، لیکن خدا نے ایک ہی وعدہ کیا کہ یشوع تو پریشان نہ ہو، تو فقط کیا ہو جا؟ مضبوط ہو جا۔ اس نے کہا کہ تو مضبوط ہو جا، اور وہ مضبوط ہوا۔ تو حوصلہ رکھ، میں تجھے ایک بالمند کروں گا، تجھے کوئی گرا نہیں سکے گا، کیونکہ میں تیرے ساتھ ساتھ چلوں گا، میں تیرے ساتھ رہوں گا۔ تو ایسا ہی ہوا۔ آج جب خدا نے جب کہا کہ یرو کی دیوار کو تم گھیراؤ گے، تو طریقہ کیا بتایا گیا تھا؟ میرے ساتھ خدا کے کلام میں سے
اگر اس کا 6 باب نکالے تو لکھا ہے، اور خداوند نے اس کی ورس نمبر 2 لکھا، خداوند نے یشوع سے کہا کہ دیکھ میں نے یرو کو اور اس کے بادشاہ اور اس کے زبردست سرموں کو تیرے ہاتھ میں کیا کر دیا؟ تیرے ہاتھ میں کر دیا۔ آپ کے جتنے بھی مخالف ہیں، ابلیس کی کتنی بھی بڑی چال ہے، ابلیس کا کتنا بھی زیادہ روب ہے، اس نے کتنی بھی آوازیں کسی ہیں، کتنا بھی اس نے چاہا کہ یہ نہ گرے، یہ گر جائے، لیکن خدا نے کہا کہ یہ نہ گرے۔ آپ کے لیے کہا گیا کہ اس کو للکارو۔ کس کو؟ ہاللیلویہ۔ آپ جب خدا کو للکاریں گے، پکاریں گے تو دیواریں گر جائیں گی۔ آمین۔ اپنی آواز کو جب آپ اس کے لیے استعمال کریں گے تو دیواریں گر جائیں گی۔ لیکن اگر آپ صرف ابلیس کی آواز پر دھیان دیں گے، نہیں اب وہ میرا مخالف ہے، اب صلح نہیں ہو سکتی، یہاں پر اینڈ ہو چکا ہے، تو آپ رونگ ہیں۔ خدا کی آواز کیا ہے کہ محبت کی ڈوری میں بندھے رہو۔ خدا کی آواز کیا ہے کہ اپنے پڑوسی سے بھی اپنی مانند محبت رکھو۔ خدا کی آواز کیا ہے کہ صلح کے طالب رہو۔ خدا کی آواز کیا ہے کہ ایک دوسرے کو معاف کرو۔ خدا کی آواز کیا ہے؟ تو پھر میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اسی لیے یرو کی دیوار گرا دینے سے پہلے خدا نے کہا کہ جب تم مل کر، یعنی کہ ملے بغیر ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے، مل کر کیا کرو گے؟ للکارو گے۔ آگے ورس نمبر چیپٹر نمبر 6 اور ورس نمبر 3 سے میں پڑھنے لگا ہوں۔ لکھا سو تم سب جنگی مرد شہر کو گھیر لو اور ایک دفعہ اس کے کائن، اس کے چوکی پڑھو بیٹا، کرو 6 دن تک تم، اس کے چوکی گشت کرو 6 دن تک تم ایسا ہی کرنا، اور 7 کاہن صندوق کے آگے آگے مینڈو کے سینگوں کے ساتھ نرسنگے لیے ہوئے چلیں۔ اوکے، اور 7ویں دن تم شہر کے چاروں طرف 7 بار گھومنا اور کائن نرسنگے پھونکیں، اور یوں ہوگا کہ جب وہ مینڈے کے سینگ کو زور سے پھونکے اور تم نرسنگے کی آواز سنو تو سب لوگ، کتنے لوگ؟ سب لوگ نہایت زور سے للکاریں۔ کتنا زور؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ خدا کہہ رہا ہے۔ کس کو کہہ رہا ہے؟ یشوع کو کہہ رہا ہے کہ تم نے اگر جنگ جیتنی ہے، اگر یرو کی دیوار کو توڑنا چاہتے ہو، اگر بادشاہوں اور سورموں کو اگر زیر کرنا چاہتے ہو، تو سب مل کر نہایت زور سے للکارو، تب شہر کی دیوار کتنی؟ بالکل گر جائے گی اور لوگ اپنے سامنے سیدھے چڑھ جائیں گے۔ یہ خدا نے ایک ایسا راستہ دکھایا کہ جب تک تم ملو گے نہیں، ابلیس شرمندہ نہیں ہوگا۔ اگر ابلیس کو شرمندہ کرنا ہے تو ضرور ہے کہ ہم مل کر للکارے تاکہ وہ ڈر جائے۔ اور خدا کے کلام میں اسی باب کی ورس نمبر جو میں 20ویں پڑھنے لگا لکھا ہے، پس لوگوں نے للکارا اور کاہنوں نے نرسنگے پھونکے، اور ایسا ہوا کہ جب لوگوں نے نرسنگوں کی آواز سنی تو انہوں نے بلند آواز سے للکارا، اور دیوار کتنی؟ بالکل گر پڑی، اور لوگوں میں سے ہر ایک آدمی اپنے سامنے سے چڑھ کر شہر میں گھسا اور انہوں نے اس کو لے لیا۔ اب آپ کی خاص توجہ چاہوں گا، انہوں نے کیا کیا؟ پھر انہوں نے لے لیا۔ اگر آج کوئی چیزیں بندھی ہوئی ہیں، اگر آج چیزیں نیگیٹو ہو چکی ہیں، اگر آج آوازیں لگتی ہیں کہ نہیں ہاں یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، لیکن جو خدا کے کلام میں لکھا ہم اس کو اگنور کیا ہوا ہے نا، کیونکہ وہ بات تو ہمارے اندر آنے دینا ہی نہیں چاہتا۔ اس کو پتا ہے کہ اگر کلام ان کے اندر آ گیا نا تو یہ چیزوں کو بدل دیں گے، یہ چیزوں کو کیا کریں گے؟ بدل دیں گے۔ اسی لیے وہ وہاں تک ہم اتنی اپروچ کر لیتے ہیں کہ تسی دس دو کی ہو سکتا ہے، تسی دس دو کی ہو سکتا ہے، کی ہو سکتا ہے، دس دو، کوئی راستہ ہے، کوئی راستہ ہے۔ ہم راستے ڈھونڈتے ہیں، دوسروں کی ایڈوائز لیتے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں جانتے کیونکہ ابلیس نے ایسی آوازیں ہمارے اندر ڈال دی ہیں کہ ہم خدا کی طرف جانا ہی نہیں چاہتے۔
اس کو پتا ہے کہ جہاں پر خدا کا کلام ان کے اندر گیا تو یہ تو جیت جائیں گے. ایسے ہے نا, اگر کلام ان کے اندر چلا گیا یہ تو جیت جائیں گے, اور وہ کلام ہی کو ہمارے اندر نہیں آنے دیتا. اس کا سب سے بڑا پوائنٹ یہ ہے کہ وہ چاہتا ہی نہیں کہ کلام ہمارے اندر آئے, کیونکہ کلام تو ہاں کے ساتھ ہے, کلام تو وعدوں کے ساتھ بھرا پڑا ہے, اور خدا کے وعدے ہیں کہ میں تمہیں تنہا نہیں چھوڑوں گا, میں تمہیں ہراساں نہیں ہونے دوں گا, میں تمہیں سنبھال لوں گا, میں اپنے پاک فرشتوں کو تمہارے لیے بھیجوں گا. ہم خدا کو وعدے ہی یاد نہیں دلا رہے, ہاں خدا یہ نہیں ہو رہا تو یہ نہیں ہوگا, اس نے بھی بولا ہے. ہم کسی کو اگر اپنے دکھ کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ہمارا دکھ اتنا ہے, تو ہم کتنا بتاتے ہیں؟ اتنا بتاتے ہیں آدھا ہاتھ. تو اگلے جو ہے نا وہ واقعی وہ پورا ہاتھ ہمیں اپنی سٹوری سنا دیتے ہیں, ہمیں تسلی ہو جاتی ہے, اسی تو تھوڑا جا پھنسے ہیں ساڑھے تو پورے ہی پھنسے ہیں, ہے نا. لیکن ہم یہ یاد نہیں رکھتے کہ خدا نے ہمیں کہا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. آمین. اگر خدا ہمارے ساتھ ہے تو ہمیں کیا پرواہ, چاہے پہاڑ الٹ جائیں, چاہے سمندر گر جائیں, پھیل جائیں, سیلاب آ جائے, کچھ بھی ہو جائے, جس کے ساتھ خدا کھڑا ہے, جس کے ساتھ خدا کی آواز ہے, اس کو کاہے کی پرواہ ہے؟ اس کو پرواہ نہیں ہونی چاہیے. جب خدا دھیمے میں بھی سن لیتا ہے, خدا آہستہ سے بھی سن لیتا ہے. حنا کی آواز نہیں نکل رہی تھی. حنا جب ایلی کاہن کے پاس ہیکل میں آئی تو وہ اس کی آواز نہیں نکل رہی تھی, بلکہ ایون کہ اس کو یہاں تک بھی کہہ دیا گیا کہ یہ نشے میں ہے. اور وہ کہتی ہے, ایلی کاہن کو کہتی ہے کہ تو اپنی اس عورت کو, اس بیٹی کو جو ہے تو خبیث عورت نہ جان. آپ سب پنجابی ہیں, اردو سپیک ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ خبیث کتنا بڑا لفظ ہے نا. اس نے کہا کہ تو اپنی عورت کو خبیث عورت نہ جان, میں ایسی عورت نہیں ہوں, میں نے تو اپنا دل جو ہے وہ خدا کے آگے انڈیلا ہے. اور خدا سن رہا تھا, اس کی آواز کو سن رہا تھا. اس نے کہا خدا مجھے, اس کا شوہر امیر تھا, اس کے پاس سب کچھ تھا, اس نے کوئی ڈیمانڈ نہیں کی وہاں پر آگر, لیکن اگر اس کے پاس کچھ نہیں تھا تو اس کے پاس اولاد نہیں تھی. اس نے اولاد کی ڈیمانڈ کی تھی. اس نے کہا کہ پربھو مجھے اولاد دے دے, میری سوتن کے پاس تو اولاد ہے, وہ مجھے چڑھاتی ہے, میرے پاس اولاد نہیں, میں کیا کروں. لیکن وہ زیادہ نہیں چلائی, وہ زیادہ نہیں للکارا, اس نے وہ زیادہ نہیں پکاری. لیکن بات یہ سکھانا چاہ رہا ہوں, اگر آپ سن رہے ہیں تو عمل کیجئے کہ اس نے اپنا دل اپنے خدا کے ساتھ لگایا تھا. اس نے اپنا دل انڈیل دیا تھا. اس نے وہ ورشپ جو ہے وہ آہستہ سے کی, اور خدا نے اس کی سنی, اور خدا نے اس کو پھر دیر سے دیا, لیکن کون دیا؟ سیموئیل نبی دے دیا. آمین, ہاللیلویا. کیا دے دیا؟ سیموئیل نبی جیسا بیٹا تھا کر دیا. لیکن اتنی عرصے کے بعد ملا ہوا بھی بیٹا جو ہے اس نے خدا کو جا کر واپس کر دیا. کہتی خدا تو نے مجھے دیا ہے, یہ تو ہی لے لے. کوئی ماں ایسا کرے گی؟ وہ تو اس کو بستر سے بھی اترنے نہیں دے گی, اور بستر پہ سے بھی اترنے بھی نہیں دے گی. پہلا کھانا ختم نہیں ہوگا دوسرا وہ ریڈی کر دے گی. ایسا ہی ہے نا. لیکن وہ سال کے بعد ایک کرتا بنا کر لے کر جاتی تھی عید کے عید, اس کو سیموئیل کو جا کر پہنا دیتی تھی. آج اگر ہم جیسے اگر کچھ مائیں, اگر ہمارے گھرانے کی جو مائیں ہوں گی نا, وہ بولے نہیں بڑھیا منتا نہ منگیا ہے, بڑھیا دعاواں نہ لایا, اور وہ نہیں ان کو بگاڑ دے گی اور خراب کر دے گی. لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے ایلی کاہن کو جا کے سیموئیل کو دے دیا. اس نے کہا کہ کاہن یہ جو تو نے میرے لیے دعا کی تھی, جو میری خدا نے سنی ہے, نبی سیموئیل ہوا ہے, یہ میں ہیکل میں دیتی ہوں. اس نے ہیکل میں اس کو دے دیا, اور خدا نے پھر اس نبی کے وسیلہ سے جو خدا کی ہیکل میں دیا گیا تھا, اس کے بعد جو اس کے پاس اولاد نہیں ہو رہی تھی, جو اولاد والی نہیں تھی, جو بانج تھی, جب ہوا اس نے خدا کو دے دیا. اور اس کے بعد اس کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں اور بھی ہوئیں. پھر وہ اولاد والی بن گئی. آمین. کس کو دینے سے؟ خدا کو دینے سے. کیونکہ خدا آپ کو ریٹرن جو ہے, اب آپ کا اتنا ہے تو خدا کا جو ریٹرن ہے وہ اتنا ہے. آمین. ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں,
اور خدا کے نام کی تعریف کرتے ہیں. اگر ہم خدا کی آواز کو سننے والے نہیں ہیں تو ہمیں سننے والا بننا ہے. کیونکہ ایلی کاہن کے ساتھ جب سیموئیل نبی سو رہا تھا, ابھی اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوا تھا, ابھی تک خدا نے بات نہیں کی تھی, لیکن اب وقت تھا کہ خدا اس سے ایک بڑی بھید کی بات کرے. خدا آج ہم سے بھی بھید کی بات کرنا چاہتا ہے, لیکن ہم سمجھ ہی نہیں پا رہے. ہم اپنی الجھنوں میں الجھے ہوئے ہیں, ہم اپنی پریشانیوں میں پریشان ہیں, ہمارے اوپر نیگیٹیوٹی کی جو اسپرٹس ہے, بیڈ اسپرٹ جو ہے وہ ہمارے اوپر منڈلا رہی ہیں. ہم کسی کی, اپنے آپ کی کہ ہم کسی کی بھی نہیں سننا چاہتے. کلام تو ہمارے مائنڈ میں آتا ہی نہیں. کلام کو جو ہم نے جگہ دی ہے, کلام کو جو ہم نے جگہ دی ہے نا, وہ بڑی دور والی دی ہے. کلام کی جگہ کون سی ہے؟ وہ دور والی ہے. واقعی بہت سارے خادموں نے یہ بیان بھی کیا کہ ہم نے کلام کو آج اپنے اوپر والے جو نا کیبنٹ جو ہے نا اس کے اوپر والے کھانے میں رکھ دیا عزت کرتے ہوئے, لیکن ہمارے اندر نہیں ہے کلام. جب اب کلام ہمارے اندر ہوگا تو خدا بات بھی کرے گا. سیموئیل کے پاس جب چھوٹا بچہ تھا, ایلی کے ساتھ سو رہا تھا, تو سیموئیل کی کتاب میں کیا لکھا ہے کہ وہ آیا اور اس نے آ کر خدا نے کہا سیموئیل, سیموئیل, پھر کہا سیموئیل. وہ گھبرا کر اٹھا اور ایلی کے پاس بھاگا ہوا گیا اور ایلی کو کہنے لگا کہ ربی تو نے مجھے آواز دی ہے؟ کہتا نہیں, میں نے تجھے آواز نہیں دی, جاؤ جا کر سو جا. خدا ایک بڑے بھید کی بات کرنے والا تھا. لکھا ہے کہ اس وقت خدا کا کلام جو ہے وہ کسی پر اتر نہیں رہا تھا, خدا کسی سے بات نہیں کر رہا تھا, لیکن اب وقت تھا کہ خدا سیموئیل سے بات کرے. اسی لیے پھر خدا نے ایک دوسری دفعہ کہا سیموئیل, سیموئیل, سیموئیل. سیموئیل پھر بھاگا ہوا گیا ایلی کے پاس جا کے کہنے لگا کہ ربی تو نے مجھے آواز دی؟ کہتا نہیں, میں نے تجھے آواز نہیں دی. لیکن وہ سمجھ گیا کہ یہ خدا کی آواز ہے. کہتا ہے سیموئیل اب جب آواز آئے تو کہہ دینا کہ میں حاضر ہوں, میں سنتا ہوں, بتا. تیسری دفعہ جب آواز آئی, اس نے خدا کی آواز پر جب پھر واپس دھیان دیا تو خدا نے کہا کہ سیموئیل بڑی بات کرنے لگا ہوں آج میں تیرے ساتھ. جو تیرا استاد ایلی ہے, اس کو تو بتا دے کہ تیرے بچے کیا کر رہے ہیں, اور اسرائیلیوں کے ساتھ اس ہیکل کے اندر تمہارا چال چلن کیسا ہے. میں سب کچھ برباد کر دوں گا. یہ آواز جب اس نے سنی تو وہ ڈر گیا, لیکن ایلی کاہن ایکسپیرینس فل آدمی تھا. اس نے کہا کہ نہیں, تو مجھے بتا کہ سیموئیل خدا نے تجھ سے کیا بات کی ہے, کیا سنا ہے تو نے, مجھے بتا. اور سیموئیل کہنے لگا کہ ربی میں تجھے نہیں بتا سکتا. کہتا نہیں, تو مجھے بتا خدا نے تجھ سے کیا بات کی ہے. اس نے بات بتائی. اس نے جب بات بتائی تو وہ شوق ہو گیا ایک دم سے کہ کیا ہوگا, کس طرح سے ہوگا. آج سے خدا بات کرنا چاہتا ہے. آج سے خدا بات کرنا چاہتا ہے. اس سے کہے کہ خدا میں حاضر ہوں, میں سنتا ہوں, میں سنتی ہوں, مجھ سے بات کر, مجھے بتا. اگر آج ہم کسی کے پاس جب جاتے ہیں نا کہ بتائیں جی, پہلی بات تو یہ خدا کا کوئی بھی خادم جو ہے وہ کوئی جادوگر نہیں ہے, وہ خادم ہے. ہم بہت سے کئی دفعہ بہت سے اسٹوپڈ کوسچن بھی آتے ہیں کہ ہمارے لیے آگے کیا ہوگا. جب تک کہ خدا نہ بتائے کوئی بتا نہیں سکتا. کوئی اگر آپ کے بارے میں بتا رہا ہے کہ نہیں یہ ہونے والا ہے, یہ ہونے جا رہا ہے, شاید ان سے بھی کسی کو بولا بھی ہوگا تو اس نے بولا تو اچھی بات ہے, لیکن نہیں بولا تو خدا جواب لے گا. آمین. اسی لیے اگر آج ابلیس کی آواز کو آپ نہ سنیں اور خدا کی آواز کو سنیں گے تو خدا یقیناً اور ضرور آپ کو بڑھائے گا. آپ کو پتہ نا یسوع مسیح نے جب بپتسمہ لیا وہ اوپر چلے گئے, روح القدس نازل ہوا اور اس وہاں سے آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں
जिससे मैं खुश हूं। और यीशु मसीह से तो खुदा खुश था। और 40 दिन का फाका, इब्लीस का आ जाना, और इब्लीस की अब आवाज आई, क्योंकि वो तो खुदा था, वो खुद खुदा जिस्म लेकर दुनिया में आया था। इसीलिए उसने कलाम से, जब हम कलाम से बात करेंगे, कलाम की बात करेंगे, कलाम की आवाज को सुनेंगे और आगे सुनाएंगे, तो याद रखें कि हमारा मुखालिफ हमारे आगे खड़ा नहीं हो सकता। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। हम अपने खुदा का शुक्र अदा करते हैं। एक आवाज आती है और वो आवाज ये थी, अगर तू खुदा का बेटा है, अगर तू खुदा का बेटा है। 3 दफा खुदा के कलाम में वहां पर हम देखते हैं और लिखा हुआ था कि अगर तू खुदा का बेटा है, अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा के ये पत्थर क्या बन जाए? रोटियां बन जाए। किसको इब्लीस कह रहा है? यीशु मसीह को, जो खुद कलमा मुजस्सम हुआ था। उसके अंदर तो कलाम था। उसने कलाम की थ्रू आवाज को जब पहचाना, और उसने क्या कहा था कि इंसान सिर्फ रोटी से जीता ना रहेगा। रोटी ही काफी नहीं है जीने के लिए। और खुदा का कलाम, जिसको अय्यूब कहता है कि मैंने उसको अपनी खुराक से ज्यादा जखीरा किया है। आमीन। अगर हम जैसे रोटी को चुबा चुबा के खाते हैं, जब हम खुदा के कलाम को सुनेंगे, उसकी आवाज पर ध्यान देंगे, तो याद रखें कि इब्लीस हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। इब्लीस ने हमें पता अजीब सी सिचुएशन में डाला हुआ है। हमें बस बोल दिया कि नहीं, जब तक तू ये नहीं लेगा, ये नहीं करेगा, तुझे सुकून नहीं आना। और खुदा का कलाम कहता है कि सुकून और इत्मीनान और तसल्ली का सरचश्मा मैं हूं। जो मेरे पास आता है वो जिंदगी पाता है। मैं जिंदगी की रोटी हूं। मैं जिंदगी की रोटी तो वही है। इसीलिए खुदा के कलाम में उसको जब दूसरी बार आवाज आई तो लिखा है, अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने तई नीचे गिरा दे। तो यीशु मसीह ने उसके अगेंस्ट जो आवाज थी वो क्या थी कि तुम खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना करना, खुदा की आजमाइश ना करना। फिर जब इब्लीस ने तीसरी दफा बोला और उसने कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने आप को क्या कर, अगर तू झुक कर मुझे सजदा करे। कौन कह रहा है? इब्लीस कह रहा है। और किसको कह रहा है? खुदा को कह रहा है। और उसके बेटे यीशु मसीह को कह रहा है कि अगर तू मुझे झुक कर सजदा करे। खुदा को कौन कह रहा है? इब्लीस कह रहा है। हालांकि ये बनता नहीं था, लेकिन खुदा ने खुदा ने जो वहां पर बाइबल मुकद्दस में लिखा गया है, तो लिखा है अगर तू झुककर मुझे सजदा करे तो ये सब कुछ क्या करूंगा? तुझे दे दूंगा। लेकिन यीशु मसीह ने कहा, खुदावन लिखा है, खुदा के कलाम में लिखा है कि तुम खुदावन अपने खुदा ही को सजदा करना। सजदों के लायक जो है वो सिर्फ खुदा ही है। आमीन। अगर हमने किसी की सुननी है, किसी आवाज पर ध्यान देना है, तो वो खुदा के कलाम पर देना है। अगर हमने आवाज सुननी है तो खुदा के कलाम की आवाज सुननी है। अगर हमने जीना है तो जब आवाज वो सुनेंगे तो जिएंगे वैसे। अगर जो हमारे आवाजें जो हम सुनते हैं ना, उसी के अंदर ही हम रहते हैं। अगर हमें आवाजें, अगर हम गाने सुनते हैं ना, अगर हम गीत गाने वाले भी है ना, तो अगर हम गाने सुनते हैं ना, तो वो गानों की जो आवाजें है ना, वो गीत गाते हुए भी वो जो धुन है वो जो सर पर जब हावी हो जाती है तो वो ही आवाजें निकलनी शुरू हो जाती हैं। वो इस आपको पता है, जिनकी रिंग मोबाइल की ज्यादा बजती है ना, तो कभी कई दफा मोबाइल पड़ा भी होता है ना, तो वो रिंग की लगता है कि जैसे वो ट्यून वापिस किसी ने रिंग की है, बेल की है, वो हुआ है, ऐसे होता है ना किसी तरह से। इसी तरह से आवाज जब हम खुदा का कलाम सुनेंगे, वर्शिप करेंगे, उसके नाम की तारीफ और तंजीद करेंगे, तो याद रखें फिर हमें कोई गिरा नहीं सकता। और इब्लीस का सबसे बड़ा मंसूबा यही है कि हम खुदा की आवाज को ना सुने, बल्कि उसने हमें, जब हम पैदाइश की किताब और उसके 3 बाब में जब हम देखते हैं ना, तो वहां पर लिखा हुआ है कि खुदा ने क्या कहा था कि दरख्त जो बाग के बीच में जो दरख्त लगाया गया है,
حیات کا درخت اس کو بڑے اچھے انتظام تھے, بڑا اچھے فروٹس تھے, بڑی اچھی چیزیں ان کے لیے تھیں, وہ سب کچھ کھا سکتے تھے. خدا نے کہا کہ تم یہ بھی کھا لینا, یہ بھی کھا, یعنی کہ سب کچھ بول دیا, یہ کر لینا, یہ کر لینا, یہ کر لینا, لیکن جسٹ اگر کچھ نہیں کرنا تو باغ کے اندر جو بیج کا جو درخت ہے اس کا پھل نہ کھانا. سمپل تھا نا. ہاں, 100 میں سے 99 کھا لینا, چھوڑنا کتنا, لیکن سب کچھ چھوڑ کے اس کے پیچھے پڑ گئے, ہے نا. آج ہماری زندگیاں بھی ایسی ہیں نا, خدا کہتا ہے یہ بھی کر لے, یہ بھی کر لے, یہ بھی کر. میں ابھی جب میں ابھی تک میں نے بپتسمہ بھی نہیں لیا تھا, تو ہمارے گھر لاہور میں نا وہ ایک سادھو ہوتے ہیں نا, سادھو ہے نا, سادھو ہوتے ہیں. تو ایک سادھو تھا, آج سے کم از کم 30 سے 35 سال پرانی سٹوری سنانے لگا. تو سادھو تھا اور اچھا کام کر رہا تھا, ورشپ کرتا تھا. اس ٹائم تک تو مجھے پتا بھی تھا اتنا. تو وہ اچھا کام کر رہا تھا اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ بیڈ اسپرٹس کو وہ نکالتا, اور بیڈ اسپرٹ جو ہے نا وہ اوپر آتی بھی میں نے دیکھی, اور اس نے ڈانٹا بھی اور وہ چلی بھی گئی. مطلب اتنا زیادہ کانفیڈنس آ گیا کہ ابلیس نے اس کے مائنڈ میں ایک بات ڈال دی. اس نے بولا کہ اب تو اتنا بڑا ہو گیا, تو جو کچھ بھی بولے وہ سب کچھ ہو سکتا ہے. لیکن یسوع نے کیا کہا, اس ساری جو سٹوری ہم نے متی کی انجیل میں ہم نے پڑھی ہے نا, کہ اگر تو خدا کا بیٹا, اگر تو خدا کا بیٹا, اگر تو خدا کا بیٹا ہے, تو یسوع نے آخر میں کہا کہ اے شیطان مجھ سے دور ہو, اے شیطان مجھ سے دور ہو. اس نے کہا کہ اے شیطان تو مجھ سے دور ہو. کلام سنانے کے بعد کہا کہ شیطان تو مجھ سے دور ہو, اور وہ دور ہو گیا, اور فرشتے اس کی خدمت کرنے لگے. اور یہاں پر جس کی سٹوری میں جس سادھو کی سنانے لگا ہوں, یہ ریل سٹوری میری آنکھوں دیکھی ہوئی سٹوری ہے. آپ بھی بلیو کیجئے گا کہ وہ سادھو نے اتنا زیادہ مطلب ہو گیا, اور ابلیس نے کہنا شروع کر دیا. ابلیس کی جب انوالومنٹ ہوئی اور اس نے کہا کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے, تو وہ ایک دن کیا کیا اس نے, وہ لاہور میں وہ ایک ریلوے اسٹیشن کا جو ٹرین کی جو پٹری ہوتی نا, اس کے اوپر جا کے کھڑا ہو گیا, اور جا کے اس کو سامنے سے اس کو کہنے لگا کہ میں تجھے یسوع مسیح ناصری کے نام میں ٹرین یہیں پہ سٹاپ کرتا ہوں. پٹری کے اندر کھڑا ہو گیا, اور پٹری کے اندر کھڑے ہو کے اس نے ہاتھ کیا اور اس کو کہنے لگا کہ میں چاہتا ہوں کہ تو سٹاپ ہو جائے میرے پاس آنے سے پہلے. لیکن ٹرین اس کو کچلتی ہوئی چلی گئی. اب یہ آواز کس کی تھی, کس کی آواز تھی, شیطان کی آواز تھی. اور اس نے وہ بیوقوفی کی. جب ہم شیطان کی آواز کو سنتے ہیں تو ہم جو اپنے آپ کو انٹیلیجنٹ کہتے ہیں وہ بھی بیوقوف بن جاتے ہیں, ہے نا. میں اپنے لیے اس کے لیے سوچتا ہوں, اس بندے کے لیے, سادھو کے لیے, کہ اگر اتنا ہی تھا تو پیچھے کھڑا ہو جاتا, آگے کھڑے ہونے کی کیا ضرورت تھی, ہے نا. لاجک تو بنتا ہے نا کہ آپ جب کر ہی رہے ہو تو پیچھے کھڑا ہو کے ٹرائی کر لیتا. لیکن کیا ابلیس نے دماغ کو باندھ دیا تھا. ابلیس نے اس کی موت کا جو ہے نا وہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب یہ خدا سے دور ہوگا اور ختم ہو جائے گا, اور ایسا ہوا. اب جب خدا نے کہا کہ تو یہ پھل نہیں کھانا, یہ پھل نہیں کھانا, سب کچھ کھا لینا, تو اچھے سے. اور سب سے بڑی بات یہ کیا ہے کلام میں ملتی کہ خدا روز ٹھنڈے وقت میں آتا اور ان سے ملاقات کرتا تھا. خدا بات چیت کرتا تھا, میرے بچوں تم کیسے ہو. خدا نے اپنے ہاتھ سے ان کو بنایا ہوا تھا. وہ خدا نے اپنے ہاتھ سے, خدا روز آگے باتیں کرتا, اے میرے بیٹے, اے میری بیٹی, ان کی آپس میں رفاقت ہوتی, فیلوشپ ہوتی, اچھی اچھی باتیں ہوتی. لیکن جب خدا لکھا ہے کہ دفعہ ہوا ہے, میں اپنے سے کہہ رہا ہوں کہ خدا ڈیلی جب آ رہا تھا, تو اسی طرح شاید جب خدا نے کہا کہ تو اس درخت کا پھل نہیں کھانا, تو ابلیس بھی, مجھے ایسے لگتا ہے کہ ابلیس بھی ڈیلی آ رہا تھا. ہوا کون سا پھل خدا نے بولا کہ نہیں کھانا, ہوا ڈیلی. ہوا نے بھی اپنے آدمی سے شاید بات کی ہوگی کہ ابلیس بھی آتا ہے تو مجھے روز وہ کہتا ہے کہ میں کیا, کون سا پھل ہے نہیں کھانا, کون سا درخت ہے جس سے نہیں چھونا, کون سا ہے, کون سا ہے, کون سا ہے. جب وہ آوازیں اس کے مائنڈ میں گھس گئیں, جب ابلیس نے اس کے اوپر پورے طور سے, اب میرے ساتھ اس بات کو نکال لیجئے, پیدائش کی کتاب اور اس کا 3واں باب.
पैदाइश की किताब उसका 3रा बाब उसकी 3री आयत से मैं पढ़ने लगा हूं। ठीक है, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना उसे खाना और ना छूना। कौन कह रही? हवा कह रही है। किसको कह रही है? इब्लीस को कह रही है कि सब कुछ तुम कर सकते हो, फक्त प्लीज ये नहीं करना। लेकिन आज अगर हम अपनी जिंदगी में देखते हैं ना, तो खुदा कह रहे ये कर ले, ये कर ले, ये कर ले, मैं तेरे साथ हूं, मैं तेरे साथ हूं, मैं तुझे हरासा ना होने दूंगा, मैं तुझे संभाल लूंगा, फरिश्तों को हुक्म दे दूंगा। और लिखा है खुदा के जो हक ताला के पर्दा के नीचे रहते हैं वो खादर मुतली के साए में क्या करेंगे? सुकूनत करेंगे। जो हक ताला के पर्दा के नीचे रहते हैं वो कादर मुतली के साए में सुकूनत करेंगे। आमीन, आमीन। लेकिन खुदा ने कहा कि तू यहाँ पे चले जाना, तू आता हुआ भी मुबारक होगा, तू जाता हुआ भी मुबारक होगा, तेरा बैठना भी मुबारक, तेरा उठना भी मुबारक, तेरा हंसना भी मुबारक और तेरा रोना भी मुबारक होगा। आमीन। ये खुदा की तरफ से है ना? लेकिन सब कुछ मुबारक हो जाएगा। लेकिन ये ना करना तू लानती हो जाएगा। तो कई लोग जो है वो लानत को लेना ज्यादा कबूल करते हैं, अच्छा समझते हैं, लेकिन वो बरकत से बाहर हो जाते हैं। जैसे एक खुदा डेली आता है ठंडे वक्त में और अपने लोगों से बातचीत करता है, हम कलाम होता है, वो खुशी करते हैं, वो अच्छे से जिंदगी बसर कर रहे हैं। लेकिन जो भड़काने वाला है और वो आता है, और औरत ने इब्लीस खुदा के बेटी हवा के पास आया। लिखा है दूसरी आयत में, लिखा औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्त का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना। यानी कि खाना तो दूर की बात, उसको छूने पर भी पाबंदी थी। छूना भी नहीं है, वरना क्या होगा? मर जाओगे, रूहानी जिंदगी खत्म हो जाएगी। ये नहीं करोगे तो खत्म हो जाएगा सब कुछ। लेकिन तब इब्लीस ने एक आवाज, आज हम सीख रहे हैं आवाजों के बारे में, और इब्लीस ने एक आवाज इब्लीस की आती है और कहता है कि तब सांप ने औरत से कहा कि तुम हरगिज ना मरोगे। खुदा कह रहे कि तुम मर जाओगे अगर छुओगे भी तो, लेकिन इब्लीस ने आके क्या कह दिया? तुम हरगिज ना मरोगे। बल्कि खुदा चाहता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानिंद नेको बद को जानने वाले बन जाओगे। ये सारी जब उसने स्टोरी सुनी, मुझे ऐसे लगता है कि ये डेली हो रहा था, क्योंकि खुदा ने उनको अपने हाथों से बनाया था, खुदा से उनकी फेलोशिप होती थी, वो इतनी जल्दी गिरने वाले नहीं थे। रोज आके फुसफुसाना और रोज आके एक ही बात करनी। आप देखो कभी भी आप नेगेटिव पर्सन लोगों के साथ जब आप बैठोगे ना, वो आके आपको दुख भरी जब स्टोरियां सुनाता रहेगा, करती रहेगी, तो आपका माहौल भी ना इसी तरह से बन जाता है। आप चाहकर भी आजाद नहीं हो सकते, आपका मायूस ही रहेंगे। आप बैठेंगे कहीं, यार क्या करें, यार क्या वक्त नहीं गुजर रहा, ये नहीं हो रहा। वक्त जब गुजर नहीं रहा तो आप डेफिनेटली कुछ कलाम तो पढ़ नहीं रहे जो वक्त नहीं गुजर रहा। आप कुछ गलत काम करेंगे, गलत स्टेप उठाएंगे तो वो रूहानी मौत वाक़या हो जाएगी। और इसी तरह से खुदा के कलाम में क्या लिखा है कि तब और तुम खुदा की मानिंद नेको बद के जानने वाले बन जाओगे। तुम खुदा, तुमको लालच क्या दे दिया? जो खुदा है ना, जिसको तुम खुदा कहते हो, तुम उसकी मानिंद बन जाओगे। वो जानता है। और उसने क्या गलती की? औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए, फिर उसने निगाह की, अपने मन को उसने समझाया कि हाँ, मेरे ये जो मैं फल खाती हूं इसका टेस्ट अच्छा है, इसकी शक्ल भी अच्छी है, ये फ्रेश भी है। हाँ, कि क्यों खुदा ने बोल दिया? अब वो जो आवाजें थी इब्लीस की, वो जब उसका डेली आना, बोलते रहना, अब उसके मन में ये बात समा गई और कहने लगी क्यों मना करता है ये? खुदा ने क्यों बोला ऐसे? तो वहां पर एक अजीब काम ये हुआ, और उन्होंने जो देखा, क्योंकि रोज देखती थी, फिर अब जब उसने अमल करना था तो लिखा औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अक्ल बख्शने के लिए भी खूब है, तो उसके फल में से लिया और खाया, अपने शौहर को भी दिया और उसने खाया। तब दोनों की आंखें खुल गईं और उनको मालूम हुआ कि वो क्या
नंगे हैं और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सी कर अपने लिए लुंगियां बना ली। अब उनको क्या पता चल गया कि हम नंगे हैं। गुनाह जो है ना क्या करता है, इंसान को नंगा कर देता है, बरहाना कर देता है, वो टूट जाता है। इज्जत का लिबास, इज्जत का दुपट्टा, इज्जत का सेहरा उसमें से उतर जाता है और वो नंगा हो जाता है। अब इनको पता चल गया था कि ये क्या है, नंगे हैं। बाद में उन्होंने, पहले रूहानी आंखें थी, अब दुनियावी आंखें आ गई। अब पता चल गया कि नंगे हैं। अब खुदा से बातचीत होनी, आगे आगे चल के हम देखते हैं, लिखा है कि उन्होंने फिर आरजी लुंगियां बनाई और उन्होंने खुदावंद की आवाज जो ठंडे वक्त में बाग में फिरता था सुनी, और आदम उसकी बीवी अपने को खुदावंद खुदा के हुजूर से बाग के दरख्तों को छुपाया। तब खुदावंद ने आदम को पुकारा और उससे कहा कि तू कहां है। एक और आवाज आती है और क्या कहता है खुदा कि तू कहां है। और उसने आवाज को जब सुना, आदम ने पहले रोज जब सुनता होगा तो जैसे आप पता ना, हमारे घर के जब हम बच्चे थे या आज अगर हम बड़े हैं तो हमारे बच्चे हैं, जब उनको पता चलता है कि घर में बाप आ गया है तो उनकी माँ या बाप जो भी कोई बड़ा है उनकी खुशी होती है चेहरे पे, वो भागते हैं, वो हक करते हैं, वो खुश होते हैं, है ना। और बाप भी जो है वो बच्चे को उठा लेता है। इसी तरह से शायद जब ठंडे वक्त पे जब खुदा आता था, उनकी खुशियां ये थी कि हाँ दूसरे दिन ठंडे वक्त के टाइम पे खुदा आया है, वो भागते थे। लेकिन आज हुआ क्या था, आज उल्टा हो रहा था, क्योंकि अपनी इसकी आवाज पे ध्यान लगा लिया था। आज जब उल्टा हो रहा है तो क्या किया, वो छुप गए। और लिखा कि आदम ने कहा कि जिस औरत को, आदम ने कहा, नहीं ऊपर से 11वें ऐसे पढ़ने लगा, उसने कहा तुझे किसने बताया कि तू नंगा है, क्या तूने उस दरख्त का फल खाया जिसकी बाबत मैंने तुझको हुक्म दिया था कि उसे ना खाना। आदम ने क्या कहा कि खुदा क्या कह रहा है कि तूने मुझे जो समझाया था, सारी स्टोरी थी, तूने कुछ ऐसा तो नहीं कर दिया। कहता कि हाँ। अब आदम ने क्या किया, कर तो लिया, अभी वो इल्जाम किस पर लगा रहा है, अपनी औरत पे। और कह रहा है कि आदम ने कहा कि जिस औरत को तूने मेरे साथ किया उसने मुझे उस दरख्त का फल दिया और मैंने खाया। तब खुदा ने औरत से कहा, जब मर्द ने इल्जाम औरत पर लगाया और औरत के पास से जब खुदा ने पूछा तो क्या जवाब आया, तब खुदावंद ने औरत से कहा कि तूने ये क्या किया। औरत ने कहा कि सांप ने मुझको बहकाया तो मैंने किया। अब वो सब एक दूसरे के ऊपर डाल रहे हैं कि नहीं मुझे नहीं करना चाहिए था, इसने बोला तो मैंने कर दिया। वो कह रहा है कि नहीं इसने बोला तो मैंने कर दिया। आज हमारी जिंदगियों में भी ऐसा है, अभी हम लोग किसी ना किसी पे इल्जाम लगाएंगे कि नहीं वो करता था तो मैंने किया, वो आते थे तो मैंने किया, मुझे ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए था। कलाम साफ है, कलाम क्लियरली बताता है कि ऐ मेरे बेटे मेरे पास आ जा, मैंने तेरा फिदिया दिया है, उसने हमें हमारा फिदिया दिया है, हमें उसके होके रहना है, हमें उसकी तरह जो है उसने बोला कि मेरी मानिंद बनो, जैसा मैं हूं वैसे तुम भी होगे, मैंने तुम्हारे लिए बड़े इंतजामात किए हैं। लेकिन आज अगर हम उसकी आवाज को इग्नोर कर रहे हैं, उसकी आवाज को नहीं सुन रहे, तो याद रखें कि रूहानी मौत तो होगी, लेकिन वो मौत जो जहन्नुम की है वो हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। आज खुदा ने फैसला हमारे ऊपर छोड़ा है कि अगर हम फैसला क्या कर रहे हैं, अगर उसकी आवाज सुन के अपने दिलों को सख्त करते हैं तो हम जरूर मरेंगे, लेकिन उसकी आवाज को सुनकर अगर अपने दिलों को नरम करते हैं, कलाम को अपने अंदर लेते हैं, तो याद रखिए कि हम जिएंगे और इब्लीस शर्मिंदा होगा। आमीन। इसलिए आज जरूरत है कि हम खुदा के कलाम पे अमल करें, खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है, ताकि हम आगे बढ़ें और उसका बेटा यीशु मसीह से इज्जत और जलाल पाए। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो। आमीन।